चाहता उसको हूँ जिसका कोई जवाब नहीं, कि चाहता उसको हूँ
کوئی جواب نہیں، یہ انتخاب بھی معمولی انتخاب، یہ انتخاب بھی معمولی انتخاب نہیں، نگاہ برف نہیں، چہرہ آفتاب نہیں، ایک آدمی ہے مگر دیکھنے کی تاب، ایک آدمی ہے مگر دیکھنے کی تاب۔ ہندوستان کے مشہور شاعر، بیٹا میرا والیوم بڑا، کیا بات ہے؟ ہیلو ہیلو ہیلو، بیٹا راجدھانی سے آیا ہوں میں، یہ بامبے کا ساؤنڈ ہے، تھوڑا سا بڑھاؤ۔ کہتے ہیں، تھینک یو، کہتے ہیں ہندوستان کے مشہور شاعر نریش کمار شاد، نریش کمار جی کہتے ہیں کہ کوئی انسان کسی انسان کو کیا دیتا ہے، کوئی انسان کسی انسان کو کیا دیتا ہے، آدمی صرف بہانہ ہے خدا دیتا ہے، آدمی صرف بہانہ ہے خدا دیتا ہے، اور جب وہ دیتا ہے تو ڈھیروں کے ڈھیر دیتا ہے، جب وہ دیتا ہے تو ڈھیروں کے ڈھیر دیتا ہے، اور جب وہ لیتا ہے تو چمڑی ادھیڑ لیتا ہے، جب وہ لیتا ہے تو چمڑی ادھیڑ لیتا ہے۔ کوئی پکارے اللہ تجھ کو، کوئی کہے بھگوان، پیار کیے جا پیار کیے جا پیار ہی۔
सबसे पहले उस मालिक के नाम से I'm gonna make it.